أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ راضی خوش ہوں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، مائی نیم از شاہد بیٹی اینڈ یو آر واچنگ شاہد بیٹی یوٹیوب چینل۔ بہت سے اسٹوڈنٹ یہ کوشچن کر رہے ہیں کہ سر، ایسوسیٹ ڈگری آرٹ سائنس کامرس سیکنڈ ایلیمنٹ 23 کے پنجاب یونیورسٹی کے جو رزلٹس ہیں وہ کب تک اناؤنس ہو جائیں گے؟ تو پنجاب یونیورسٹی کے یہ جو رزلٹس ہیں یہ آج کل کی ڈیٹ میں اناؤنس ہونے والے ہیں۔ لیٹ سے لیٹ 30 اپریل تک یہ جو رزلٹس ہیں پنجاب یونیورسٹی اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کر دے گی۔ پنجاب یونیورسٹی نے یہ رزلٹس جو ہیں یہ کمپائل کر لیے ہیں ایسوسیٹ ڈگری آرٹ سائنس کامرس سیکنڈ ایلیمنٹ 23 کے، اور آج کل کی ڈیٹ میں ان کو اناؤنس کر دے گی۔ اور جب یہ رزلٹس اناؤنس کیے جائیں گے اور اس میں ایسے اسٹوڈنٹ جن کی اللہ نہ کرے پھر سے سپلی آ جاتی ہے، کمپارٹمنٹ آ جاتی ہے، تو ان کے لیے یونیورسٹی جو ہے وہ دوبارہ اپنا جو ایڈمیشن پورٹل ہے وہ اوپن کرے گی، ایک ڈیڑھ ہفتے کے لیے وہ سنگل فیس کے ساتھ اس کو اوپن کرے گی۔ تو ایسے تمام اسٹوڈنٹ جن کی دوبارہ سپلی آ جاتی ہے، کمپارٹمنٹ آ جاتی ہے کسی ایک سبجیکٹ میں یا دو سبجیکٹ میں، تو وہ سنگل فیس کے ساتھ اپنا جو ایڈمیشن ہے وہ اینول 24 کے لیے وہ سینڈ کر سکیں گے۔ ابھی جو ایڈمیشن جا رہے ہیں پنجاب یونیورسٹی کے اینول 24 کے لیے وہ ڈبل فیس پلس فائن کے ساتھ جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ رجسٹریشن بھی اوپن ہے اور ایڈمیشن بھی جو ہے وہ اوپن ہے، لیکن ڈبل فیس پلس فائن کے ساتھ جو ہے نا وہ جا رہے ہیں۔ اور جب سیکنڈ ایلیمنٹ 23 کے رزلٹس پنجاب یونیورسٹی اناؤنس کرے گی اور اس میں کسی کی جو ہے کمپارٹمنٹ آتی ہے، تو یونیورسٹی اپنا جو پورٹل ہے سنگل فیس کے ساتھ وہ ایک ڈیڑھ ہفتے کے لیے اوپن کرے گی۔ اب بہت سے اسٹوڈنٹ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ سر، یہ جو ایگزامز ہیں اینول 24 کے یہ کب ہوں گے؟ دیکھیں، پنجاب یونیورسٹی نے پہلے سے ایک اسکیجول جو ہے وہ جاری کیا ہوا ہے، اور اس اسکیجول کے مطابق یہ جو ایگزامز ہیں یہ مئی کے لاسٹ ویک میں کنڈکٹ کیے جائیں گے۔ پچھلے سال جو ہے، بلکہ اس سے بھی پچھلے سال، پنجاب یونیورسٹی نے یہ جو ایگزامز ہیں یہ اگست میں کنڈکٹ کیے تھے، تو اس دفعہ جو ہے انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ ہم مئی کے لاسٹ ویک میں جو ہے وہ کنڈکٹ کریں گے۔ اب دیکھیں یہ مزید لیٹ ہوتے ہیں یا مئی کے لاسٹ ویک میں یونیورسٹی ان کو کنڈکٹ کرتی ہے، اس کے بارے میں جیسے ہی کوئی کنفرمڈ نیوز ملتی ہے تو ویڈیو بنا کر آپ لوگوں کو انفارم کر دوں گا۔ فی الحال ابھی تک پنجاب یونیورسٹی نے یہی نوٹیفیکیشن میں کہا ہوا ہے کہ مئی کے لاسٹ ویک میں ایسوسیٹ ڈگری آرٹس سائنس کامرس اینول 24 کے جو ایگزامس ہیں وہ کنڈکٹ کیے جائیں گے۔ شاہد بٹی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔